ऑफिस से छुट्टी के बाद साहिल घर की तरफ जा रहा था। यह रात का वक्त था और चारों तरफ अंधेरा था। और इस रात अजीब बात यह हुई थी कि अचानक बहुत तेज़ बारिश शुरू हो गई और साहिल को घर जाने के लिए कोई टैक्सी या रिक्शा ना मिला। फिर उसने सड़क पर वक्त ज़ाया करने की बजाय घर जाने का फ़ैसला किया और अब चूँकि बारिश भी थोड़ी कम हो चुकी थी इसलिए वो पैदल ही घर की तरफ रवाना हुआ। उसने घर जाने के लिए शॉर्टकट कच्चे रास्ते का इंतखाब किया था जो कि अक्सर सुनसान और वीरान रहता था। इस कच्चे रास्ते में तो आम हालात में भी ज़्यादा आमदोरफ्त नहीं होती थी। वो तो था भी रात का वक्त और बारिश भी हो रही थी, इसलिए वो रास्ता बिल्कुल खाली था। साहिल तेज़ी से कदम उठाता घर की तरफ जा रहा था। तेज़ तेज़ हवाएं चल रही थीं। बारिश की रफ्तार आहिस्ता आहिस्ता बढ़ने लगी। साहिल बारिश से बचने के लिए रास्ते पर मौजूद एक दरख्त के नीचे आकर खड़ा हो गया, लेकिन बारिश ने यहाँ भी उसका पीछा ना छोड़ा। फिर अचानक आसमान से बर्फबारी शुरू हो गई। साहिल को घबराहट होने लगी। बारिश तो वो जैसे कैसे बर्दाश्त कर ही लेता, लेकिन बर्फबारी से कैसे खुद को बचाता। इधर उधर देखते हुए अचानक साहिल की नज़र सामने एक पुराने छोटे घर पर पड़ी। वो घर पुराना, खंडर और खाली नज़र आ रहा था। साहिल बिना कोई वक्त ज़ाया किए इस घर की तरफ चल पड़ा। भागते हुए तेज़ी से इस छोटे से घर के अंदर दाखिल। हर तरफ टूट फूट का शिकार था। साहिल के घर के अंदर दाखिल होते ही पीछे से दरवाज़ा बंद हो गया। साहिल ने सोचा शायद तेज़ हवा से बंद हुआ होगा। फिर साहिल एक पुराने कमरे में आया और इस कमरे में एक पुराना बेड था और कुछ टूटी फूटी कुर्सियाँ। साहिल ने कमरे में पहुंचकर सुकून का सांस लिया। अब कम से कम यहाँ बारिश और बर्फ़बारी से तो वो बच सकता था। साहिल को इस कमरे में एक अजीब खुशबू का एहसास हुआ। बारिश की रफ्तार बढ़ती जा रही थी। कमरे में बैठा बारिश ख़त्म होने का इंतज़ार कर रहा था। इस कमरे में बैठे हुए 10 मिनट के करीब हो गए कि अचानक साहिल को एक लड़की के हंसने की आवाज़ सुनाई दी। साहिल काफ़ी हैरान हुआ और उसने खड़े होकर बाहर देखा, लेकिन बाहर कोई नहीं था और हर तरफ बारिश और पानी था। साहिल एक बार फिर आकर कमरे में बैठ गया और उसे अपना कोई वहम लगा। 2 मिनट बाद साहिल को एक लड़की के रोने की आवाज़ आई, जैसे कोई आहिस्ता आहिस्ता सिसक रहा था। साहिल उठकर एक बार फिर बाहर देखने लगा, लेकिन बाहर कोई नहीं था। साहिल एक बार फिर आकर बेड पर बैठ गया। उसे वो घर काफ़ी अजीब लग रहा था। उसने सोचा जैसे ही बर्फ़बारी ख़त्म होगी वो फ़ौरन यहाँ से निकल जाएगा। पता नहीं वो आवाज़ें किसकी थीं। फिर अचानक आसमानी बिजली चमकी और बाहर घर के आंगन में रोशनी हुई। में साहिल ने देखा कि घर के बिल्कुल आंगन में एक दरख्त के नीचे बहुत बड़ी कब्र थी जो कि बहुत पुरानी मालूम हो रही थी। साहिल ने हैरान होकर इस कब्र को देखा। वो कब्र घर के आंगन में क्यों थी और वो किसकी कब्र हो सकती थी? एक बेख्तियार सी कैफियत में साहिल खड़ा हुआ और घर के आंगन में मौजूद इस कब्र की तरफ जाने लगा। घर के पास पहुंचकर साहिल इस कब्र को गौर से देखने लगा। इस कब्र पर एक तख्ती लगी थी। वो किसी लड़की की कब्र थी जिसका नाम निशोदरा था। वो कोई 100 साल पहले मर गई थी, लेकिन इतनी पुरानी कब्र इस घर के आंगन में कैसे? इस कब्र के बिल्कुल पास एक चिराग रखा हुआ था। साहिल ने सोचा कमरे में अंधेरे पे बैठने से बेहतर है कि यही चिराग कमरे में ले जाकर रोशनी करे। और यही सोचकर साहिल ने वो चिराग कब्र के पास से उठाया और अंदर कमरे में ले आया। अभी वो चिराग जलाने ही वाला था कि अचानक साहिल को एक लड़की की आवाज़ सुनाई दी। तुम आ गए, मैं 20 साल से तुम्हारा इंतज़ार कर रही थी। साहिल ने घबराकर आवाज़ की तरफ देखा, लेकिन कमरे में कोई नहीं था। अब साहिल को घबराहट महसूस होने लगी। उसने माथे से पसीना साफ किया और डरते हुए इधर उधर देखने लगा। बारिश रुक चुकी थी। साहिल ने सोचा अब घर वापस चलता हूँ। यही सोचकर वो कमरे से बाहर निकला कि अचानक किसी लड़की के रोने की आवाज़ आई। साहिल ने सामने देखा तो जैसे पत्थर हो गया। सामने कब्र के पास एक खूबसूरत दुल्हन हाथ में मोमबत्ती लिए बैठी थी। साहिल हैरान होकर रुक गया। वो दुल्हन इस कब्र के पास कब आई थी, या फिर वो पहले ही कब्र के पास मौजूद थी? लेकिन अगर वो पहले कब्र के पास मौजूद थी तो उसने उसे देखा क्यों नहीं था? वो दुल्हन मुस्कुराते हुए साहिल को देख रही थी। फिर साहिल से बोली, मुझे यकीन था कि एक दिन तुम ज़रूर आओगे। साहिल ने घबराते हुए पूछा, कौन हो तुम और यहाँ क्या कर रही हो? बात सुनकर
اس لڑکی نے زوردار کہکا لگایا اور بولی، میرے گھر میں کھڑے ہو کر مجھ سے پوچھتے ہو کہ کون ہوں میں؟ ساحل نے کچھ شرمندگی سے اس لڑکی کو دیکھا اور بولا، سوری، مجھے پتہ نہیں تھا کہ یہ آپ کا گھر ہے۔ پھر ساحل نے اچانک پوچھا، یہ قبر کس کی ہے؟ اس دلہن نے زوردار کہکا لگایا اور بولی، میں نشودرا ہوں، یہ قبر میری تھی، میں 100 سال پہلے مر گئی۔ تو پھر ایک چڑیل نے کہا، 100 سال بعد ایک آدمی آئے گا اور وہ اس قبر کے چراغ کو جلائے گا اور تم اس سے شادی کر لینا، پھر تم دوبارہ زندہ ہو جاؤ گی۔ ساحل نے خوفناک انداز میں اس لڑکی کو دیکھا اور گھبراتے ہوئے بولا، مجھے اب چلنا چاہیے۔ یہ کہہ کر ساحل باہر کی طرف بڑھا۔ پھر اس لڑکی نے کہا، 100 سال بعد اس گھر میں کوئی آیا ہے، اب تم یہاں سے کبھی باہر نہیں نکل سکتے۔ اس خوبصورت دلہن کی شکل تبدیل ہونے لگی، بڑے بڑے دانت باہر نکل آئے۔ ساحل بھاگتے ہوئے گھر کا دروازہ کھولنے لگا، لیکن گھر کا دروازہ کھل ہی نہیں رہا تھا۔ وہ لڑکی باہر کھڑی ہنستی ہوئی ساحل کو دیکھ رہی تھی۔ ساحل نے دیوار پر چڑھنے کی کوشش کی، لیکن دیوار پر ہاتھ رکھتے ہی اسے کرنٹ لگا۔ وہ لڑکی بولی، یہ چڑیلوں کا گھر ہے، اب تم یہاں سے کبھی باہر نہیں نکل سکتے۔ ساحل نے جیسے اس کی بات سنی ہی نہیں اور وہ ادھر ادھر بھاگتا رہا تاکہ اس گھر سے باہر نکل سکے۔ اس گھر سے باہر نکلنے کا کوئی راستہ نہیں تھا۔ ساحل ایک دوسرے کمرے میں چلا گیا اور دروازہ اندر سے بند کر دیا، لیکن اس کمرے میں ایک بہت بڑی بلی تھی جو بیڈ پر سو رہی تھی۔ وہ بلی ساحل کو کمرے میں دیکھتے ہی ساحل پہ حملہ کرنے لگی۔ ساحل جلدی سے دروازہ کھول کر باہر نکلا تو سامنے وہی دلہن کھڑی اس کا انتظار کر رہی تھی۔ اس دلہن نے ساحل سے کہا کہ مجھ سے شادی کر لو، نہیں تو مر جاؤ گے۔ ساحل نے کہا، تم ایک چڑیل ہو اور میں انسان، ہماری شادی کبھی نہیں ہو سکتی۔ چڑیل آگے بڑھی اور بولی، اگر تم نے مجھ سے شادی نہیں کی تو مر جاؤ گے۔ یہ کہہ کر وہ دلہن جو اب چڑیل بن چکی تھی آگے بڑھی اور ساحل پر حملہ کرنے کی کوشش کرنے لگی، لیکن ساحل وہاں سے بھاگا اور وہ چڑیل اس کے پیچھے بھاگنے لگی۔ چڑیل کہہ رہی تھی کہ مجھ سے شادی کر لو، میں نے تمہارا اتنا انتظار کیا، آج تمہیں جانے نہیں دوں گی۔ لیکن ساحل بھاگتا رہا اور بھاگتے بھاگتے وہ ایک غار نما کمرے میں داخل ہوا، لیکن وہ کمرہ ختم ہی نہیں ہو رہا تھا اور وہ بھاگتا جا رہا تھا، لیکن اس کمرے کا کوئی دروازہ نہیں تھا۔ وہ ایک خوفناک تہخانے میں پہنچ گیا جہاں ہر طرف خون کی بدبو تھی، خوفناک کھوپڑیاں پڑی ہوئی تھیں۔ وہ دلہن ساحل کے پیچھے پیچھے کمرے میں آئی اور بولی، جب تک تم مجھ سے شادی کے لیے راضی نہیں ہو جاتے تہخانے میں بند رہو گے۔ یہ کہہ کر وہ دلہن وہاں سے چلی گئی اور تہخانے کا دروازہ خود بخود بند ہو گیا۔ ساحل کا تہخانے میں دم گھٹنے لگا اور اس کی سمجھ میں نہیں آیا کہ وہ کیا کرے اور کیسے نکلے اس تہخانے سے باہر۔ ساری رات وہ یہی سوچتا رہا یہاں تک کہ صبح ہو گئی اور وہ تہخانے میں بند رہا۔ صبح وہ چڑیل دلہن نشودرا ساحل کے پاس آئی اور اس کے ہاتھ میں کچھ پرانے زیور تھے، اور اس نے ساحل سے پوچھا، کیا تم مجھ سے شادی کے لیے راضی ہو؟ ساحل نے کہا، ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ تم ایک روح ہو اور میں انسان، ہم دونوں کی شادی کبھی نہیں ہو سکتی، تم پلیز مجھے جانے دو۔ نشودرا نے غصے سے وہ زیور پھینک دیے اور بولی، جب تک تم سے شادی کر کے تمہارا خون نہیں پیوں گی میں اس قبر سے آزاد نہیں ہو سکتی۔ جب تک تم مجھ سے شادی کرنے کے لیے راضی نہیں ہوگے اسی تہہ خانے میں بھوکے پیاسے سڑتے رہو۔ یہ حکم دے کر نشودرا تہہ خانے سے باہر نکل گئی اور دروازہ خود بخود بند ہونے لگا۔ ساحل کے لیے اس مصیبت سے بچ نکلنے کا کوئی راستہ نہیں تھا اور دونوں طرف کھڑی موت تھی۔ وہ بھوکا پیاسا 2 دن سے اس تہہ خانے میں بند تھا اور اب موت اسے اپنے سامنے دکھائی دے رہی تھی۔ سوچتے سوچتے اچانک اس کی آنکھ لگی اور اسے نیند آ گئی۔ ساحل نے خواب میں ایک عالم کو دیکھا اور اس عامل نے ساحل سے کہا کہ بیٹا، اگر تم اس قبر والی دلہن سے چھٹکارا پانا چاہتے ہو تو تمہارے گلے میں جو تعویذ ہے اسے اس قبر میں ڈال دو۔ ساحل نیند سے جاگ گیا اور اس کے ماتھے پر پسینہ تھا۔ اس نے اپنے گلے میں تعویذ کو دیکھا اور فیصلہ کیا کہ اس تعویذ کو اس قبر میں ڈال دے گا۔ رات کو جب نشودرا دلہن اس کے پاس آئی تو اس نے ساحل سے اس کا فیصلہ پوچھا تو ساحل نے کہا کہ میں تم سے شادی کے لیے تیار ہوں، لیکن میری ایک شرط ہے کہ شادی ہم اس قبر کے پاس کریں گے۔ نشودرا خوشی خوشی راضی ہوئی اور ساحل کو باہر لے گئی۔ پھر نشودرا تیار ہوئی اور اس نے زیور پہنے اور اس قبر ساحل نے چپکے سے وہ تعویذ گلے سے اتار کر قبر میں دفن کر دیا۔
تعویذ دفن کرنے کے 1 منٹ بعد ہی ہر طرف دھماکے ہونے لگے، ہر طرف دھواں اٹھنے لگا۔ ساحل نے جب اپنے چاروں طرف دیکھا تو حیران رہ گیا کہ وہ کسی قبر کے پاس نہیں، ایک درخت تھا اور وہ خالی گھر بھی غائب ہو چکا تھا۔ ساحل نے خدا کا شکر ادا کیا اور گھر کی طرف روانہ ہوا۔